محترم حاضرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضرات آج گیارویں شریف کے فاتحہ خانی جی بی گارڈن میں ہوئی ہے کہ رنگنہ صاحب اپنی جانب سے تمام مسلمان اور تمام لوگوں کو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارویں شریف کی دعوت دے کر سب کو کھانا کھلا ہے جس میں تمام سادات کرام بہت سارے علماء کرام اور مینا شنارو صاحب اور دیگر حضرات تشریف لائے تھے انشاءاللہ ہر سال بھی اسی طرح گیارویں شریف کے فاتحہ دلاتے رہیں گے اور کے رنگنہ صاحب کی جانب سے یہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گیارویں شریف کے فاتحہ دلا کر سب کو نیاز خانی اور فاتحہ خانی دلائے ہیں اور ان سے ہماری التماس اور گزارش ہے کہ اسی طرح سے سب کے دلوں میں غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت اجاگر عطا فرمائے آمین ثم آمین